أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم. BA/BSc ہے اور ایسوسیٹ ڈگری آف آرٹس یا سائنس اس کا پاک سٹڈی ہے جس کو مطالعہ پاکستان کہتے ہیں. پہلا چپٹر ہے نظریہ پاکستان. تو نظریہ پاکستان میں اہم ترین ٹاپک کون کون سے ہیں جو ڈسکس کیے جائیں گے. پہلا ٹاپک ہے اسلامی نظریہ حیات, دوسرا ہے ہندو مت کے چند بنیادی اصول, تیسرا ہے نظریہ پاکستان, چوتھا ہے علامہ اقبال اور نظریہ پاکستان, پانچواں ہے قائد اعظم اور نظریہ پاکستان, چھٹا ہے نظریہ پاکستان کے اساسی اصول اور نظریہ پاکستان کی اہمیت ہے نیکس, اور اس کے بعد قیام پاکستان کے اغراض و مقاصد. تو اس کے بعد انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں نظریہ پاکستان کو ڈسکس کریں گے. تو یہاں پہ اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. اس ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہوں گا.